گیا. یہ اعتراض اس رافضی نے کیا، اور یہ رافضی شیخین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے خلاف جو زبانیں تان دراز کرتا ہے، اس کے باوجود یہ کہتا ہے کہ میں سنی ہوں، اور اہل سنت کا اس کو عالم بنا کے شو کیا جاتا ہے روافض کی طرف سے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ یہ پکا کٹر قسم کا رافضی ہے، اور اپنے رافضی آقاؤں سے انعام وصول کرنے کے لیے اپنا سنی ہونا ظاہر کرتا ہے تاکہ وہ مجھے پرموٹ کریں اور ان کے ہاں مجھے پورا پورا انعام وصول ہو، مجھے ملیں جو انعامات ملنے ہیں، اور جبکہ حقیقت یہ ہے کہ یہ پکا قسم کا رافضی ہے، اس کا اہل سنت و جماعت سے کوئی تعلق نہیں. وہ سنی کیسے ہو سکتا ہے شخص جو صحابہ کرام علیہ مردوان کے خلاف اپنی زبانیں تان دراز کرے؟ اہل سنت و جماعت کا تو یہ اتفاقی عقیدہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تمام صحابہ سے ہم محبت رکھتے ہیں.